بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، رمضان المبارک کے پہلے عشرے کی دعا، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اس کا اردو ترجمہ، اے میرے رب مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ دوستوں، یہ دعا جب بھی آپ کو ٹائم ملے، نماز کے بعد، نماز سے پہلے، یا جب بھی آپ فری ہوں، پیدل چل رہے ہوں، وقت گزار رہے ہوں، تو آپ کو رمضان کے پہلے 10 دنوں میں یہ والی دعا پڑھنی ہے۔ اس کی ایک خاص فضیلت ہے، اس لیے اس کو صرف رمضان کے پہلے 10 دنوں میں ہی رکھا گیا ہے، کیونکہ رمضان کا جو پہلا عشرہ ہوتا ہے اسے ہم رحمت کا عشرہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے اس میں رحمت کا زیادہ ذکر کیا گیا ہے۔ دوستوں، اس طرح کی اور بھی اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔